امام ابن عبد البر انہوں نے جامع بیان العلم میں عبداللہ بن داود سے روایت کیا ہے کہ جب قیامت کا دن آئے گا اذا کان یوم القیامہ آزا سبحان ہُو العلماء عن الحساب یہ ایک بڑی خوبصورت مضمون ہے حدیث کا اور اچھوتا ہے کہ جب حساب کتاب شروع ہوگا قیامت کے دن تو اللہ پاک علماء کو جو صاحبان حاملان علم دین ہوں گے ان کو حساب و کتاب کی جگہ سے الگ ایک طرف کر دے گا ادھر چلے جائیں الگ کر کے پھر ان سے الگ سے فرمائے گا فشقول قلو الجنّا اللہ معافی کو جس علم دین پر تم قائم تھے اس کے سبب تم سیدھا جنت میں چلے جاؤ باقیوں کا حساب کرتا رہوں گا تم جنت چلے جاؤ سب. یعنی مقام حساب سے ان کو الگ کر دے سیدھا جنت بھیج دینا اور پھر ان سے ارشاد فرمائے گا انی لم اج العلمی فی کم الخیر اڑت ہو پھر ان سے فرمائے گا میں نے تمہارے دلوں میں علم صرف اس وجہ سے متمکن کیا تھا اپنی معرفت کا علم اپنے حبیب کی معرفت اپنے دین کا علم میں اپنا پیغام اپنی شریعت کا علم اس لیے تمہارے دلوں کو اس کا خزانہ بنایا تھا کہ میں نے تمہارے اندر حصول علم کی طلب دیکھ کر اور رسول علم کی محنت دیکھ کر اور رسول علم میں تمہارا اخلاص دیکھ کر اور علم کے ساتھ تمہاری محبت دیکھ کر میں نے اسی دن سے تمہارے لیے خیر کا ارادہ کر دیا تھا کہ ان کو بخش دینا اب یہ جو مضمون ہے حدیث پاک کا جس کا میں نے حوالہ دیا اس کو امام ابن البر نے جامع بیان العلم میں اور بعض اور علماء نے اپنی کتب میں اس مضمون میں تھوڑا اضافہ کیا ہے توزی ہن بیان کیا ہے اور فرمایا ہے کہ خبر میں یعنی روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ اللہ تبارا کا مطالعہ کو جو حاملان دین نبوی ہوں گے جو وارثان دین نبوی ہوں گے مرد بھی عورتیں بھی میرے بیٹے بھی بیٹیاں بھی بھائی بھی بہنیں بھی جو دین کے علم کی براست پائیں گے اللہ رب العزت ان کو ایک ہی گروہ بنا کے ایک ہی زمرہ میں الگ طرف بند کر دے گا کھڑا کر دے گا ایک جگہ پر اور ان کی آنکھوں کے سامنے حساب و کتاب شروع کر دے گا حتیٰ کہ خلائق کا حساب ختم ہو جائے گا جب ختم ہو جائے گا تو اہل جنت جنت میں چلے جائیں گے اپنے اصول حساب یا نتیجہ حساب کے مطابق اہل دوزخ دوزخ میں چلے جائیں گے تو پھر ان علماء کو اللہ پاک بلائیں گے اور بلا کے فرمائیں گے یا معاشر العلماء اے وارثان علم دین ان سے فرمائیں گے انی لم ادع حکمتی فیکم وانا ارید و میں نے اپنے دین کا علم اور حکمت جو تمہارے دلوں میں محفوظ کیا تھا رکھا تھا وہ اس لیے نہیں رکھا تھا کہ بعد میں تمہیں عذاب دوں یعنی اپنے دین کا علم حکمت اور معرفت بھی تمہارے سینوں میں محفوظ کروں اور تمہیں دوزخ میں بھی پھینکوں میں یہ دو چیزیں جمع نہیں کرنا چاہتا اس کے بعد اگلے کلمات اللہ پاک فرمائیں گے قد علیم انکم ان تخلتون من الماسی ما یخل تو غیر علیکم و مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ تم انسان ہو بشرو تم سے گناہ بھی سرزد ہوں گے خطائیں بھی سرزد ہوں گی جس طرح تمہارے علاوہ اور لوگوں سے گناہ سرزد ہوتے ہیں لیکن چونکہ تم میرے اور میرے محبوب اور میرے نبی کے اور میری کتاب کے اور میری شریعت کے علم کے وارث بنے تم نے یہ راستہ چوز کیا اس سے محبت کی اس کے اصول میں محنت کی اس میں رات دن زندگی صرف کی اور اخلاص کے ساتھ اس کی وفاداری میں کھڑے رہے کھڑی رہیں جڑے رہے جڑی رہیں چونکہ تو فرمایا پھر میں نے تمہارے گناہوں پہ پردہ ڈال دیا اور تمہیں معاف کر دیا اس کے بعد اللہ رب العزت اپنے اس فیصلے کا ریزن بتائیں گے میں نے یہ کیوں کیا یہ امام ابن عبدالبر نے جو بیان دیا ہے فرمائیں گے یہ میں نے اس لیے کیا فیصلہ کہ تمہارے گناہ پہ پردہ ڈال دوں اور تم معاف کر دوں اس لیے کہ ان نما کن تو او بازو بفو یاک یاق و تعلیم کم عبادی کہ دنیا میں یہ جو میری عبادت کی جاتی ہے میری عبادت وہ تمہارے فتوہ تعلیم اور تربیت کی وجہ سے کی جاتی ہے تم لوگوں کو سیدھیرا دکھاتے ہو لوگوں کو سمارتے ہو اس علم کے باعث اور تم سے سن کر سمجھ کر لوگ میری عبادت کرتے تعد کرتے اور میری بندگی میں آتے لوگوں کو اتنا بڑا نفع تم سے پہنچتا ہے تو کیسے ہو سکتا ہے جن کو تم سے نفع پہنچا ان کو بخش دوں اور تمہیں دو زخم بھیج دوں ادخل الجنت بغیر حساب اب بغیر حساب کے جنت میں چلے جاؤ کتنی بڑی فضیلت ہے جو انسان کے تصورات سے بھی محاورہ ہے